ये छे आकाशवाणी सुबह 7 बजे 45 सपद खबरन हुंद बुलेटिन हेत छुस बह तजम्मुल अहमद गोड अख नजर खास खबरन हजन सुर्खियन पे वजीर अजम नरेंद्र मोदियन वोनमुत भारत तेजी सान बदलविनस आलमी निजामस मज मजबूती सान ब्रोह पकान। सुप्रीम कोर्टन रात मगरबी बंगाल अंदर वोटर फहरिस्तन हज खसूसी नजरसानी मज आवरन ओहदेदारन यरगमाल बनाने की वाकुक नोटिस निमुत। मगरबी बंगाल केरलम तमिलनाडु तो पुडुचेरी मज असम्बली चुनाव बापत चुनाव मुहिम तेज सपजमज। तो भारतन यूनिफिलस मज तैनात अक़वाम मुत्तहिदा किस क़याम अमन फोर्सस पे हमलन हज मजम्मत करमज तो अमुक तहफ़्फ़ुज़ तो सलामती यकीनी बनावनस पे जोर दितमुत। खबर तफसील सान वजीर अजम नरेंद्र मोदियन जोर दित वोनमुत भारत चन बदलविनन उमंगन हुंद तकाज़ ज हुक्मरानी हुंद अख त्युत नमून यी बारसस युस न सिर्फ असरदार आसि बल्कि आसि तथ अंदर शहरियन मरकजियत हासिल। नरेंद्र मोदियन वन कर्मयोगी साधना सप्ताह 2026 खिताब करान ये कत। आज गवर्नेंस के जिस सिद्धांत को लेकर हम आगे बढ़ रहे हैं उसका मूल मंत्र है नागरिक देवो भव। इस मंत्र में समाहित भावना के साथ आज पब्लिक सर्विस को ज्यादा कैपेबल, नागरिकों के लिए ज्यादा सेंसिटिव बनाने पर फोकस किया जा रहा है। अब शासन को सिटीजन सेंट्रिक बनाकर एक नई पहचान दी जा रही है। वजीर अजमन वतलव यह कत जे लसनस बसनस में सहूलत तो मयार जिंदगी बेहतर बनाउन गछि हुक्मरानी मज तवज्जुक मरकज आसुन। टेक्नोलॉजी हंदिस अहमियतस पे कत करान वो नरेंद्र मोदियन जे पतमन 10 वरियन दौरान सरकारी कामकारस हुक्मरानी खजमतन हंज फराहमी तो बे मईशतस पोशर दिन बापत टेक्नोलॉजी असरदार पे इस्तेमाल करना आमच। अख हफ्त तवील कर्मयोगी साधना सप्ताह सपुद रात पे शुरू अमुक संस अमल तो तरबियत महकम सलाहियत साजी कमीशन तो कर्मयोगी भारत मुश्तरक पे करान। सुप्रीम कोर्टन रात मगरबी बंगाल किस मालदा जिलस मज पेश आमत वाकुक संजीद नोटिस निमुत ये वोटर फहरिस्तन हंजे खसूसी जामे नजरसानी यानी SIR अमल मज मसरूफ अदलिया 7 ओहदेदार यरगमाल बनावन आय। अदालतन वाक़ काबिल मजम्मत करार दितमुत। अमि वाकुक पन पान नोटिस निवान सुप्रीम कोर्टन रियासती इंतजामी कट कड़मज तो अत मामलस मज कार्रवाई न करनस पे रियासत के चीफ सेक्रेटरी पुलिस सरबराह तो बाकी अफसरन निश जवाब तलब करना आमुत। यमन सारनी अफसरन वन आमुत जे तिम सपदन यम रेतन 6 तारीख वर्चुअल वसील सुप्रीम कोर्टस ब्रोह कन पेश। चीफ जस्टिस सूर्यकांत सिंह सरबराही वाल बेंचन यथ में जस्टिस जॉयमाला बागची तो जस्टिस विपुल M पंचोली शामिल चुनाव कमीशनस वोनमुत सह करनवन अमि अफसोसनाक वाकुक CBI या NIA दस तहकीकात। बेंचन चुनाव कमीशनस वोनमुत जे सह कर SIR अमल मज मसरूफ ओहदेदारन तिहंदन गरबाचन तो बाकी अमल के हिफाजत बापत मुल्क के कुन त हिस्स पे अनित मरकजी फोर्स तैनात। आसाम मगरबी बंगाल केरलम तमिलनाडु पुडुचेरी मज असम्बली चुनाव बापत मुहिम तेज सपजमज। आसामस मज सपदन तमाम 127 असम्बली सीटन बापत चुनाव अक्सी मरहलस मज। खोवांग असम्बली हल्क आसाम चन अहम तरीन असम्बली सीटन मज अत 5 उम्मीदवार चुनाव मैदानस मज। दौरान वत मरकजी दाखिल वजीर तो सीनियर BJP लीडर अमित शाह दोन दोहन हंदिस दौरस पे रात आसाम दौरस दौरान करन तम BJP तो NDA उम्मीदवारन हंद बापत चुनाव मुहिम में शिरकत। रात वन नगांव जिले किस कालीबोर हल्कस मज अकिस चुनाव रैली खिताब करान अमित शाहन ज BJP दरअंदाजन खिलाफ पोज स्वच्छन आसाम किन असल रोजन वालन मुसलमानन खिलाफ। तमो वोन कांग्रेसस कट कड़ान जे तम कोर पन्निस इख्तिदारस दौरान आसाम नजरअंदाज ये जन BJP पतमन 10 वरियन दौरान आसाम बापत 1,68,000 करोड़ रुपये मुख्तस थव। भारतन यूनिफिलस मज तैनात अक़वाम मुत्तहिदा किस अमन फोर्सस पे हाल कन हमलन हज मजम्मत करमज तो यथ कथ पे जोर दितमुत जे फोर्स सलामती यकीनी बनाने बापत गचन
ضروری قدم تلن ین نئی دل مز ون میڈیا تفصیل دیوان خارجہ وزارت سند ترجمان رندیر جیسوالن زِ بھارت چھ قیام امن فورسس خلاف جرمن باپت احتسابس پہ زور دیوان تکیازِ بھارت چھ قیام امنس مز اتواس کرن والن ساروی کھوت بڑن تو طویل مدتی شراکت دارن اندر اخ رندیر جیسوالن ون زِ یونیفیلس مز 600 بھارتی فوجی یم اقوام متحدہ طرف طے کرنے آمتن قیام امن مشنن اندر تھکن لائق کام کرمز چھے. یم خبر چھو تھی آکاشوانی پہ بوزان. جموں کشمیر وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ وونمت یو ٹی مز رن پکون کے گیسک پیٹرولیم مصنوعات تو باقی ضروری چیزن ہند وافر سٹاک موجود. اسمبلی نیبر کن ون رات نامہ نگارن ست کت کران تمو. ابھی تک جو اسینشل سپلائیز ہے فیول سپلائیز ہے ان چیزوں کی کمی نہیں ہے. اگلے کم از کم 10 دن 15 دن کے لیے ہمارے پاس ہر چیز کی سپلائی موجود ہے. اب اگر یہ جنگ اور ملک میں ان چیزوں کی کمی شروع ہوئی تو ظاہر سی بات ہے اس کا اثر ہم پہ بھی پڑے گا. لیکن فی الحال اگلے کچھ ہفتوں کے لیے لوگوں کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اور جیسے میں نے پچھلے دن آپ سب سے کہا پرائم منسٹر صاحب نے جو میٹنگ بلائی اس میں انہوں نے ہمیں یقین دلایا سپلائی جو ہے وہ اشور کیا جا رہا ہے. دوران جموں کشمیر نائب وزیر اعلیٰ سریندر کمار چودھرین وونمت سرکار لوکن ہند فلاح و بہبود باپت کام کران. جمع ون اسمبلی ایوانس نیبر کنہ نامہ نگارن ست کت کران تمو سرکارن لوکن ست کرنا آمت وعدہ پور کرمت. ہم نے ریزرویشن کے لیے جموں کشمیر کے لوگوں کو وعدہ کیا ہوا تھا. آپ دیکھیں کہ آنریبل چیف منسٹر صاحب نے جو عمر عبداللہ سرکار نے ایک سب کمیٹی بنائی اور سب کمیٹی کی اپنی رپورٹ آئی. اس رپورٹ کو پھر ہم نے کیبنٹ میں پاس کیا. پاس کرنے کے بعد ایل جی صاحب کو بھیج دی گئی. وہ رپورٹ ایل جی صاحب کے پاس ہے. جموں کشمیر کے لوگ جانتے ہیں کہ نیشنل کانفرنس کی لیڈرشپ بڑی ایمانداری سے سنسیئرٹی سے جموں کشمیر کی ریزرویشن کے مسئلے کو حل کرنا چاہتی ہے. اور اس میں ہر آدمی کو حق ہے نوکری کا, چاہے وہ اوپن کیٹیگری کے ہیں چاہے وہ ریزرو کیٹیگری کے ہیں. ہر آدمی کو برابر کی حصے داری ملنے چاہیے. جنوبی کشیر ہندس اننت ناگ ضلع مز اشمقام قصبس اندر واقع سخی زین الدین ولی سند زیارت گاہس پہ آو رات سالانہ ورس مناونہ یتھ دوران اتہ روایتی زول کرنا آو. جموں کشمیر وقف بورڈ چیئرپرسن ڈاکٹر درخشان اندرابی دِژ ات موقع پہ زیارت گاہس پہ حاضری تو نیوک زول زالنس مز حصہ. ات موقع پہ ون نامہ نگارن ست کت کران تمو. چراغا کا جو مقصد ہے, جو یہ زول فیسٹیول ہے, جو ہم سمجھتے ہیں اندھیرے میں روشنی, اور اس وقت کے زمانے میں آج سے 600-700 سال پہلے جب راکشسوں کا زمانہ تھا, جب گناہوں کی زیادہ تعداد اور پریشانیاں زیادہ تھی, اس وقت جو پریشانیوں کا جو سامنا لوگوں کو کرنا پڑتا تھا, اس پریشانی سے نجات جب ان اولیاء کراموں نے دلائی تبھی اس کے جشن میں لوگوں نے چراغاں کیا. اور ہم ہمیشہ ان اولیاءوں کے پاس آتے ہیں, اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں اور اللہ یہاں پہ ہماری عبادتوں کو قبول کر لیتا ہے. کشیر تو لداخ ریجنل پاسپورٹ افسر بی ایس راوتن وونمت لکن پاسپورٹ فراہم کرنے عمل مز سٹھا نویر ان آمت. آکاشوانی نیوز ست اکس خصوصی کت بات مز ون تمو لوکن ہند سہولت باپت موبائل پاسپورٹ وین سروس تہ چالو کرنا آمت. موبائل وین سروس پاسپورٹ وین سروس ہے جو ریسنٹلی ہم لوگ ابھی 9 اور 10 اپریل کو ڈسٹرکٹ کپواڑہ میں لگانے جا رہے ہیں. اور اس کے تحت ہم لوگ وہاں کے لوکل جیوڈکشن کے جتنے بھی لوگ ہیں جو لوگ آویدن کرنا چاہیں گے ان کو پاسپورٹ سویدھا پردان کریں گے. ہم نے 2 دن کے لیے کیمپ لگایا ہے جس میں ہم نے پر ڈے 50 اپوائنٹمنٹ ریلیز کیے. 6 مہینے میں لگاتار کارگل میں کیمپ لگائے تھے. کپواڑہ کے بعد ایک کیمپ اور پلان کیا ڈسٹرکٹ سوفیان. بس ابھی تک 2026 میں 30,000 اپلیکیشنز اوور آل آئے ہیں. اپروکسیمیٹلی 25,000 پاسپورٹ ایشو کر دیے. اجازت ہے برو بوزیو خاص خبر بے یک پھر. وزیر اعظم نریندر مودی وونمت بھارت تیزی سان بدلونس عالمی نظامس مز مضبوطی سان برو پکان. سپریم کورٹن رات مغربی بنگال اندر ووٹر فہرستن ہز خصوصی نظر ثانی مز آورین عہدیدارن یرغمال بنانے کی واقع نوٹس نمت. مغربی بنگال، کیرلم، تمل ناڈو تو پڈوچیری مز اسمبلی چناو باپت چناو مہم تیز سپزمز تو بھارتن یونیفیلس مز تعینات اقوام متحدہ کس قیام امن فورسس پہ حملن ہز مذمت کرمز. ات ست ووت خبرن ہند یہ بلٹن اند. قشرن خبرن ہند بیاکھ بلٹن سب آکاشوانی سری نگر پہ 9 بجے تو 20 منٹن پہ نشر. اس دیو اجازت. خدا حافظ.